نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون کہتا ہے میں اتنا گرا ہوا تھوڑا ہی ہوں کہ میں ایک ایسے انسان کو سجدہ کرنے لگوں جس کو آپ نے سڑے ہوئے گارے کی کھن کھناتی مٹی سے پیدا کیا۔ ارے میرا تو ایک مقام ہے، مرتبہ ہے، آپ نے انسان کو سڑے ہوئے گارے کی مٹی سے پیدا کیا، مجھے آگ سے پیدا کیا، آگ کا درجہ افضل ہے، مٹی کا درجہ بہت نچلا ہے، کمزور ہے، آگ اوپر کو جاتی ہے، مٹی نیچے کو جاتی ہے، آگ کے اندر لطافت ہوتی ہے، مٹی کے اندر کثافت ہوتی ہے، آگ کے اندر نور ہوتا ہے، مٹی کے اندر ظلمت ہوتی ہے، مٹی کو پیروں میں روندا جاتا ہے اور آگ کو اوپر کی طرف اچھالا، آگ اوپر کی طرف جاتی ہے۔ تو میں تو میرا مادہ تخلیق مٹی سے افضل، اس لیے میں اتنا گرا ہوا تیرا بندہ نہیں ہوں کہ میں آدم جیسی مخلوق کو سجدہ کر سکوں، میں سجدہ نہیں کر سکتا۔ میرے محترم بھائی اور میرے عزیزو، جب انسان کی عقل خراب ہوتی ہے تو وہ اس طریقے سے اس کی عقل خراب ہو جاتی ہے کہ وہ اپنے خالق اور مالک کے ساتھ ہی مناظرہ کرنے لگتا ہے، لڑنے جھگڑنے لگتا ہے۔ اگر شیطان صرف یہ سوچ لیتا، ارے میں کون ہوں، میں کیا ہوں اور میں کچھ بھی ہوں، بس یہ تو دیکھو حکم دینے والا کون ہے، حکم دینے والا تو میرا رب ہے جس نے مجھے بنایا، مجھے پیدا فرمایا، اور شیطان کو مٹی سے اگر پیدا کیا تو وہ بھی تو میرے رب نے پیدا کیا، اور مجھے اگر آگ سے بنایا تو وہ بھی تو میرے رب نے بنایا۔ تو شیطان اگر صرف اتنا سوچ لیتا کہ بھائی یہ تو سوچوں مجھے پیدا کرنے والا کون ہے اور مجھے حکم دینے والا کون ہے، بس سارا مسئلہ ختم تھا۔ لیکن جب انسان کے اندر تکبر پیدا ہوتا ہے میرا عزیزو، اس کی عقل کام کرنا بند کر دیتی ہے، پھر وہ جو ہے بربادی کی طرف چلنے لگتا ہے، اس کی عقل کام کرنا بند کر دیتی ہے۔ دیکھو ایک واقعہ ہے جو آپ نے سنا ہوگا پہلے بھی، بہت مشہور، سلطان محمود غزنوی اور اس کا ایک خادم ایاز، محمود و ایاز، محمود ایک بادشاہ ہے، ایاز اس کا ایک خادم اور غلام ہے۔ لیکن ہمیشہ سلطان محمود اپنے اس غلام کو اپنے تخت پر بٹھاتا تھا، جو دوسرے درباری تھے وہ دیکھ دیکھ کر کے حسد کرتے، عمر بھی چھوٹی تھی ایاز کی۔ تو درباریوں نے ایک مرتبہ بادشاہ سے کہہ ہی دیا کہ بادشاہ سلامت آپ کے وزراء میں اتنے بڑے بڑے وزیر ہیں، بڑے بڑے قد آور آپ کے مشیر اور وزیر، ان کو تو آپ اپنے سامنے بٹھاتے ہیں، اور یہ جو ایک غلام ہے ایاز، عمر بھی چھوٹی ہے، چھوٹا بچہ ہے، اس کو آپ اپنے تخت پر اپنی برابر میں بٹھاتے ہیں، اس کی کیا وجہ ہے؟ تو بادشاہ نے کہا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے، یہ بچہ بہت ہوشیار، بہت سمجھدار، بڑا ذہین ہے، اور میں چاہتا ہوں کہ یہ حکومت کے نظم و نسق کو اچھی طرح سے سمجھ لے تاکہ آگے چل کر اس کے لیے حکومت کا انتظام سنبھالنا آسان ہو۔ تو وہ اور زیادہ چڑھنے لگے، اور زیادہ حسد کرنے لگے۔ بادشاہ نے سوچا کہ ان کا امتحان لینا چاہیے اور ان کو بتلا دینا چاہیے کہ ایاز میں اور تمہارے میں کیا فرق ہے۔ ایک دن بادشاہ نے حکم دیا کہ ہمارے خزانے سے جو سب سے قیمتی ایک ہیرا ہے، اس ہیرے کو اٹھا کر لاؤ۔ چنانچہ دربار میں لایا گیا، ایک پتھر منگوایا، ایک ہتھوڑا منگوایا۔ بادشاہ نے وزیروں سے کہا، فلاں سے کہا، بھائی تم کھڑے ہو جاؤ اور اس پتھر پر رکھ کر اس ہتھوڑے سے یہ ہیرا توڑ دو۔ اس نے کہا، بادشاہ سلامت، اتنا قیمتی ہیرا میں نہیں توڑ سکتا۔ دوسرے کو حکم دیا، اس نے بھی یہی کہا کہ بادشاہ سلامت بہت قیمتی ہے، ہم کیسے اس کو توڑ سکتے ہیں۔
تیسرے نے بھی یہی کہا، چوتھے نے بھی یہی کہا، سارے درباریوں نے یہی کہا کہ اتنے قیمتی ہیرے کو ہم نہیں توڑ سکتے۔ پھر فرمایا، ایاز چلو تم اٹھو اور یہ ہیرا ہتھوڑا مار کر توڑ ڈالو۔ تو ایاز اٹھا ہتھوڑے سے پتھر پر رکھ کر اس ہیرے کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے۔ اب سارے کے سارے جو درباری اور وزیر تھے وہ منہ تکنے لگے، ایاز کا کتنا بے وقوف لڑکا ہے، اتنے قیمتی ہیرے کو ایک آواز پر اس نے توڑ دیا۔ تو بادشاہ نے کہا کہ ایاز یہ بتاؤ تم نے یہ ہیرا کیوں توڑا؟ تو اس نے بہت پیارا جواب دیا، اس نے کہا دیکھیے بادشاہ سلامت، میں جانتا ہوں یہ ہیرا اگرچہ بہت قیمتی ہے لیکن میری نظر میں آپ کا حکم اس ہیرے سے زیادہ قیمتی تھا۔ آپ کا جب حکم آ گیا کہ اس ہیرے کو توڑ دو، اب یہ کتنا بھی قیمتی ہو، میرے لیے تو سب سے بڑھ کر آپ کا حکم تھا۔ اب درباریوں کی آنکھیں کھلی کہ واقعتاً اس کی ذہانت میں اور ہماری ذہانت میں کتنا فرق ہے۔ یہی بات میرے عزیزوں یہاں شیطان کو سمجھنی چاہیے تھی۔ اگر شیطان یہ سمجھ لیتا کہ حکم کیا دیا جا رہا ہے اس کو چھوڑو، لیکن حکم دینے والا کون ہے، بس جو حکم دینے والا ہے اس کی بات مان کر اگر وہ سجدے میں گر جاتا تو ہمیشہ ہمیش کے لیے وہ مردود نہ کیا جاتا۔ تو اللہ کہتے ہیں شیطان تو نے کیوں سجدہ نہیں کیا؟ شیطان نے آگے سے مناظرہ شروع کر دیا، عقل دوڑانی شروع کر دی، کہنے لگا میں آگ سے پیدا ہوا، یہ مٹی سے پیدا ہوا، آگ کا مرتبہ اونچا ہے، مٹی کا مرتبہ بہت نیچا ہے، اس لیے میں اس کو سجدہ نہیں کر سکتا۔ جب اس نے خدا کے سامنے اپنی عقل لڑائی تو اللہ تعالیٰ نے پھر اس کو سزا دی۔ اللہ کہتے ہیں قال فاخرج منها فإنك رجيم، نکل جاؤ میری جنت سے، آج سے تم ہمیشہ ہمیش کے لیے مردود ہو گئے۔ وَإِنَّ عَلَيْكَ اللَّعْنَةَ إِلَى يَوْمِ الدِّينِ، اور قیامت تک تجھ پر لعنت اور پھٹکار برستی رہے گی۔ آج بھی دیکھو میرے عزیزو، چھوٹے چھوٹے بچے کی زبان پر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اے اللہ میں پناہ مانگتا ہوں آپ کی شیطان مردود سے، ہر کوئی اس پر لعنت بھیجتا ہے، ہر کوئی اس پر پھٹکار برساتا ہے۔ یہ وہی پھٹکار ہے جو اللہ نے کہا تھا کہ قیامت تک لوگ تجھ پر پھٹکار برساتے رہیں گے۔ جب اس نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ غصے میں ہیں اور مجھے جنت سے نکالا جا رہا ہے، تو وہ جانتا تھا اللہ کے جلال کو بھی، اللہ کے جمال کو بھی، تو اس نے عین غصے کی حالت میں اللہ سے ایک درخواست کر دی، ایک دعا مانگی، کہتا ہے قال رب فانظرنی الى یوم یبعثون، اے میرے رب تو مجھے اس دن تک مہلت دے دے جس دن تو سارے لوگوں کو موت دینے کے بعد دوبارہ زندہ کر کے اٹھائے گا، اس دن تک تو مجھے مہلت دے دے۔ اب دیکھو میرے عزیزو، عین غصے کی حالت میں اللہ تعالیٰ سے دعا کر رہا ہے، اور دعا کرنے والا بھی ابلیس شیطان، جس کو خدا نے مردود کر دیا، جس پر لعنت برسا دی، پھٹکار برسا دی، جنت سے نکلنے کی دھمکی دے دی، یہ شیطان دعا کر رہا ہے غصے کی حالت میں کہ اللہ مجھے قیامت تک زندہ رہنے کی مہلت دے دے، قیامت تک مجھ پر موت طاری نہیں ہونی چاہیے۔ دیکھو اللہ کا ظرف دیکھو، اللہ تعالیٰ نے اسی حالت میں شیطان کی دعا قبول فرمائی۔ اللہ کہتے ہیں قال فإنك من المنظرین، جاؤ جاؤ تمہیں مہلت دی جاتی ہے قیامت تک، الى يوم الوقت معلوم، اس ایک متعینہ وقت تک جاؤ ہم نے تجھے مہلت دے دی۔ جب اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام پہلی مرتبہ سور پھونکیں گے اور سور پھونکنے کے نتیجے میں سارے انسان، جنات، فرشتے، ہر چیز میرے عزیزو فنا ہو جائے گی، اس وقت تک اللہ تعالیٰ نے شیطان کو زندہ رہنے کی مہلت دے دی۔
اور یاد رکھیے میرے عزیزو، یہاں سے اس بات کا پتہ چلتا ہے اللہ تعالیٰ صرف مومن اور مسلمان کی دعا ہی قبول نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ شیطان، ابلیس، کافر، مشرک، بددین ان تمام کی بھی دعا قبول کر لیتا ہے۔ دعا قبول ہونے کے لیے مومن ہونا، مسلمان ہونا ضروری نہیں، بددین بندے کی، کافر مشرک بندے کی بھی اللہ تعالیٰ دعا قبول کر لیتا ہے۔ لیکن یہ یاد رکھنا، دعا کی قبولیت کا یہ مطلب نہیں کہ یہ اللہ کے یہاں مقبول بھی ہیں۔ دعا تو قبول کر لے گا لیکن اللہ کے یہاں مقبول نہیں ہو سکتا، مقبول وہی ہوگا جو مومن اور مسلمان ہوگا۔ دیکھو شیطان کی دعا قبول کی، لیکن دعا کے قبول ہونے کا یہ مطلب نہیں کہ شیطان اللہ کے یہاں مقبول بھی ہو گیا، مقبول نہیں، وہ مردود ہے، قیامت تک کے لیے مردود ہے۔ تو شیطان نے عین غصے کی حالت میں دعا کی، اللہ نے اس کی دعا قبول کی۔